तो हमने इससे निकाली सब्जी जिसमें से दाने निकालते हैं एक दूसरे पर चढ़े हुए, और खजूर के गाभे से पास पास उच्छे, और अंगूर के बाग, और जैतून और अनार किसी बात में मिलते और किसी बात में अलग। इसका फल देखो जब फले, और इसका पकना, बेशक इसमें निशानियां हैं ईमान वालों के लिए। बागो बहार नेमतों के फवायद और मजेदार हर दिल अजीज नित नई पकाने की तरक्की पर मबनी मदनी सिलसिला आपका दस्तरखान। खावा मैं तेरे गीत गावा या रसूल अल्लाह, तेरा खावा मैं तेरे गीत गावा या रसूल अल्लाह, तेरा मिलाद मैं क्यों ना। अल्हम्दुलिल्लाह रब्बिल आलमीन वस्सलातु वस्सलाम अला सय्यिदिल अंबिया वल मुरसलीन अम्मा बाद, फऔज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, بسم الله الرحمن الرحيم، الصلاة والسلام عليك يا رسول الله وعلى آلك وأصحابك يا حبيب الله، الصلاة والسلام عليك يا نبي الله وعلى آلك وأصحابك يا نور الله، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ماهرين علم بشريات انتروپولوجسٹ کے مطابق قبل تاریخ یعنی معلوم تہذیب سے قبل، قرائن بتاتے ہیں کہ انسانی تہذیب تین طویل ادوار، اسٹون ایج پتھروں کا دور، برونز ایج یعنی کانسی کا دور، اور آئرن ایج فولاد کے دور سے گزرتی موجودہ ترقی یافتہ ترین ہائی ٹیک دور تک پہنچی. ماہرین کے مطابق انسانی تہذیب کا دوسرا دور برونز ایج، جسے اے سیرامک بھی کہا جاتا ہے، کہ جب ہمارے قدیم اجداد نے غلہ بانی اور کھیتی باڑی باقاعدہ شروع کی. اس وقت اول اول جو اجناس کاشت کی گئیں، خصوصاً موجودہ دوست ملک ترکی اور اس کے اطراف کے علاقوں میں، ان اجناس میں مذکورہ جنس کا شمار اول فہرست میں کیا جاتا ہے، جہاں سے یہ نامعلوم ذرائع کے توسط ہندوستان پہنچی، اور یہاں کے باسیوں کا ایسا دل جیتا کہ آج پیداوار کے لحاظ سے دنیا بھر میں ہندوستان پہلے نمبر پر، اصل مادر وطن ملک ترکی تیسرے نمبر پر، اور وطن عزیز پاکستان دوسرے نمبر پر آتا ہے، جبکہ آسٹریلیا، ایران، میانمار اور کینیڈا بھی پیداواری لحاظ سے کافی سرگرم ممالک میں شمار کیے جاتے ہیں. نبی شریک ناظرین، قدیم مصر، یونان اور رومن تہذیب کی اس یکساں مقبول غذائی جنس کو انگلینڈ میں چک پی، بنگلہ دیش میں چھولا، انڈیا میں چنا، اور وطن عزیز میں چنا یا چھولے کے نام سے جانا جاتا ہے. بنیادی طور پر چنے کی دو اقسام ہیں، دیسی یعنی کالا چنا اور کابلی یعنی سفید چنا. کالا چنا جنوبی ہند کی مقامی جنس ہے، جبکہ سفید چنا ہمارے یہاں افغانستان سے پہنچا، اور پاکستان میں کالے چنے پر عوامی پسندیدگی کے اعتبار سے سبقت لے گیا. لیکن یاد رہے کہ کالا چنا ہی اصل قدیمی چنا ہے، جس کے غذائی فوائد کابلی چنے یعنی سفید چنے سے کئی زیادہ ہیں. اسی کالے چنے سے ہی دال چنا اور بیسن بھی بنتا ہے، جسے ہم بے حد پسند بھی کرتے ہیں، اور اسے
कैदियों की दाल भी कहते हैं। तिब्बी तहकीक के मुताबिक काले चने में गैर मामूली कार्बोहाइड्रेट्स और फाइबर के साथ जहां पोटाशियम, फास्फोरस, मैग्नीशियम और कैल्शियम भरपूर मिकदार में पाया जाता है, वहीं फोलाद, सोडियम, सिलिजियम की भी माकूल मिकदार के साथ कॉपर, मैग्नीस और जिंक जैसी बेशुमार मादनियात की भी काबिल जिक्र मिकदार पाई जाती है। विटामिन ए और सी की वाफिर मौजूदगी के साथ इसमें विटामिन ई, के और विटामिन बी कॉम्प्लेक्स भी पाया जाता है। यूं काले चने का मुस्तकिल बतौर खुराक इस्तेमाल बालों की कमजोरी, आसाबी थकावट, पट्ठों की कमजोरी और मर्दाना नकाहत जैसी आम शिकायत से महफूज रहने का मौसर कुदरती जरिया है। बिलखसूस शुगर के मरीजों के लिए इसका मुतवातिर बतौर गिजा इस्तेमाल जदीद तहकीक के मुताबिक इंतहाई मौजू और मौसर माना गया है। बैन अलावी गजाई तरकीब का चार्ट ग्लाइसमिक इंडेक्स में काला चना इंतहाई निचली सतह पर आता है। ग्लाइसमिक इंडेक्स GI गजाई अजदास का ऐसा जदवल है जो 0 से 100 तक के नंबर पर मबनी है और तमाम अजदास को जो जिस कदर और जिस रफ्तार से हमारे गिजा के खाने के बाद खून में ग्लूकोज की मिकदार बढ़ाने का सबब बनती है की बुनियाद पर इंडेक्स पे नंबर दिया और रखा जाता है। इस बुनियाद पर निचली सतह पर वो अजदाद रखी गई जो इंतहाई कम रफ्तारी से खून में ग्लूकोज को शामिल करती तनासुब बढ़ाती है। काला चना तरतीब के एतबार से दीगर दालों से भी निचली सतह पर आता है। यह काला चना लोअर ग्लाइसेमिक इंडेक्स है। नाजरीन आम नुक्ते नजर के मुताबिक ऐसी गिजा जिसमें कार्बोहाइड्रेट्स का तनासुब ज्यादा हो खून में ग्लूकोज तनासुब ज्यादा बढ़ाने का सबब बनती है, लेकिन यह बात भी पेशे नजर रहनी चाहिए कि इस अमल में इसके साथ दीगर कई अहम अवामिल भी बुनियादी किरदार अदा करते हैं। मसलन इस गिजा में फाइबर की मिकदार कितनी है, गिजा तैयार किस अंदाज में की गई, बहुत रोगनी तो नहीं थी, इस गिजा के साथ मजीद क्या खाया गया और आपके निजाम जिस्मानी ने इसे किस कदर, किस तौर और कितने वक्त में हजम किया, जो हर फर्द का किसी भी दूसरे फर्द से मुख्तलिफ होता है। फाइबर गिजा के हजम और जूजे बदन होने के अमल को आहिस्ता करता है। यूं खून में ग्लूकोज की फराहमी के अमल को सुस्त रखता है और अल्लाह जल्ल शानों की शान करीमी से मामूरी से काले चने में यह अमल अपने पूरे हुस्न व कमाल के साथ मौजूद है। CFTRI लेबोरेटरी मैसूर भारत में की गई तहकीक के मुताबिक एक रात भीगे हुए काले चने का पानी सुबह निहार में पीना शुगर लेवल को कम करने में इंतहाई मौसर है। लिहाजा शुगर के मर्ज से मुबतला खवातीन और हजरात अद्वियाती इलाज के साथ इस आजमूदे तरीके को भी अपनी जिंदगी में शामिल करके मजीद पुरतवाना और सेहतमंद जिंदगी गुजार सकते हैं और सेहतमंद लोगों के लिए इसका इस्तेमाल मजीद तो अच्छा। वहीं हैरान कुन तौर पर काला चना दीगर तिब्बी फवायद के साथ बरखिलाफ अपने काले रंग के अफजाइश हुस्न में भी नयाब कारामद है और बरसगीर पाक हिंद में इस मद में सदियों से राइज है। चेहरे के कील महासों में माहिरीन आम साबुन से परहेज बताते हैं। महंगे साबुन कुव्वत खरीद में नहीं, परेशान न हो, 2 टेबल स्पून बेसन, 3 टेबल स्पून कच्चे दूध का पेस्ट,
बेहतरीन कुदरती फेस क्लीनर है जो सर्जे में भी जिल्द को नर्म मुलायम रखता है। बतौर फेस मास्क 2 टीस्पून बेसन, 1/4 टीस्पून हल्दी, 1/2 टीस्पून शहद, 2 टेबल स्पून कच्चा दूध पेस्ट बनाइए, चेहरे को साबुन से धोइए, खुश कीजिए और पेस्ट आधे घंटे तक लगाने के बाद नीम गर्म पानी से फिर धो लीजिए। चेहरा साफ शफाफ, रंग खिला खिला। नाजरीन, चने के हवाले से काफी मुफीद मालूमात हासिल हुई और अब चलते हैं कूचे लफ्जत और तैयार करते हैं चने की 3 मुनफरिद जायकेदार रेसिपीज। तो आइए चलते हैं। मैं तेरे गीत गावा या रसूल अल्लाह, तेरा खावा मैं तेरे गीत गावा या रसूल अल्लाह, तेरा मिलाद मैं क्यों ना मनावा या रसूल अल्लाह, तेरा मिलाद मैं क्यों ना मनावा या रसूल अल्लाह, तेरा खावा मैं तेरे गीत गावा या रसूल अल्लाह, तेरा खावा मैं तेरे गीत गावा या रसूल अल्लाह, तेरा मिलाद मैं क्यों ना मनावा या रसूल अल्लाह, तेरा मिलाद मैं क्यों ना मनावा या रसूल अल्लाह, तेरा खावा मैं तेरे गीत गावा या रसूल अल्लाह। कुछ लज्जत में खुश आमदीद। नाज़रीन, हमारी आज की पहली रेसिपी है लौकी चना। इसके लिए अज्जा दरकार है काला चना, लौकी, प्याज, टमाटर, हरी मिर्च, कड़ी पत्ता, अदरक, लहसुन, गरम मसाला, हल्दी पाउडर, कुकिंग ऑयल और नमक। आइए रेसिपी की तरकीब करते हैं। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। सबसे पहले 1/2 कप कुकिंग ऑयल लेकर इसे गर्म करेंगे। मैं तेरे गीत गावा या रसूल अल्लाह, तेरा खावा मैं तेरे गीत गावा या रसूल अल्लाह, तेरा मिलाद मैं क्यों ना मनावा या रसूल अल्लाह, तेरा मिलाद मैं क्यों ना मनावा या रसूल अल्लाह, तेरा खावा मैं तेरे गीत गावा। तेल गर्म होने पर आग धीमी करेंगे और इसमें 1 अदद कटी प्याज शामिल करेंगे। गीत गावा या रसूल अल्लाह, तेरा मिलाद मैं क्यों ना मनावा या रसूल अल्लाह, तेरा मिलाद मैं क्यों ना मनावा या रसूल अल्लाह। नाज़रीन, प्याज को इतना भूनेंगे कि हल्की गुलाबी माइल हो जाए। या रसूल अल्लाह, तेरा खावा मैं तेरे गीत गावा या रसूल अल्लाह, तेरा मिलाद मैं क्यों ना मनावा या रसूल अल्लाह, तेरा मिलाद मैं क्यों ना मनावा या रसूल अल्लाह, तेरा खावा मैं तेरे गीत गावा या रसूल अल्लाह, तेरा खावा। नाज़रीन, प्याज गुलाबी माइल हो चुकी है और अब इसमें हम 1 टीस्पून लहसुन शामिल करेंगे। एक टेबल स्पून
अदरक मैं तेरे गीत गावा या रसूल अल्लाह तेरा खावा मैं तेरे गीत गावा या रसूल अल्लाह और इसे इतना भूलेंगे कि इसकी महक जाहिर हो जाए मनावा या रसूल अल्लाह तेरा मीलाद मैं क्यों ना मनावा या रसूल अल्लाह नाज़रीन अदरक लहसुन की महक जाहिर होने पर अब इसमें एक अदद कटा हुआ टमाटर शामिल करेंगे और इसे इतना पकाएंगे कि टमाटर मुकम्मल नरम हो जाए अल्लाह तेरा मीलाद मैं क्यों ना मनावा या रसूल अल्लाह साथ ही मजीद मसाला जात इसमें शामिल करेंगे आधा टी स्पून गरम मसाला शामिल करेंगे आधा टी स्पून हल्दी पाउडर चार से पांच पत्ते कड़ी तीन अदद हरी मिर्च कटी हुई और तीन से चार दाने इमली के और नमक हसबे जायका तेरे गीत गावा या रसूल अल्लाह तेरा मीलाद मैं क्यों ना मनावा या रसूल अल्लाह तेरा मीलाद मैं क्यों ना मनावा या रसूल अल्लाह आग थोड़ी सी तेज करेंगे मैं तेरे गीत गावा या रसूल अल्लाह तेरा खावा मैं तेरे गीत गावा या रसूल अल्लाह तेरा मीलाद मैं क्यों ना मनावा या रसूल अल्लाह तेरा मीलाद नाज़रीन मसाला भुनकर तैयार है अब इसमें 100 ग्राम कटी लौकी शामिल करेंगे इसे भी भूलेंगे तेरा वाम तेरे गीत गावा या रसूल अल्लाह तेरा मीलाद मैं क्यों ना मनावा या रसूल अल्लाह नाज़रीन इसमें एक कप पानी शामिल करेंगे आग हल्की करके इसे थोड़ी देर हम दम देंगे मैं तेरे गीत गावा या रसूल अल्लाह तेरा खावा मैं तेरे गीत गावा या रसूल अल्लाह तेरा मीलाद मैं क्यों ना मनावा नाज़रीन आइए रेसिपी चेक करते हैं कि कहां तक पहुंची नाज़रीन लौकी गल चुकी है बिल्कुल गल के तैयार है और अब इसमें शामिल करेंगे 100 ग्राम उबले हुए काले चने और इसे हल्का सा भूनेंगे इसके साथ नाज़रीन 2 से 3 मिनट तक इसे इसके साथ पकाएंगे ताकि सब मसाला जात एक जान हो जाए
यानी हल्का ऐसा दम देंगे इसे। तेरा खावा मैं तेरे गीत गावा या रसूल अल्लाह, तेरा खावा मैं तेरे गीत गावा या रसूल अल्लाह, तेरा मिलाद मैं। नाज़रीन, इंतजार की घड़ियां खत्म हुई। या रसूल अल्लाह, तेरा मिलाद मैं क्यों ना मनावा, या रसूल अल्लाह, तेरा खावा मैं तेरे। नाज़रीन, छोले भी बिल्कुल तैयार है और हमारी रेसिपी मुकम्मल तैयार है, इसे डिश आउट करते हैं। या रसूल अल्लाह, तेरा खावा मैं तेरे गीत गावा, या रसूल अल्लाह, तेरा खावा मैं तेरे गीत गावा, या रसूल अल्लाह, तेरा मिलाद मैं क्यों ना मनावा, या रसूल अल्लाह, तेरा मिलाद मैं क्यों ना मनावा, या रसूल अल्लाह। तो लीजिए नाज़रीन, खुश जायका चटपटी रूद हजम लोकी चना तैयार है। याद मैं क्यों ना मनावा, या रसूल अल्लाह, तेरा खावा मैं तेरे गीत गावा, या रसूल अल्लाह, तेरा खावा मैं तेरे गीत गावा, या रसूल अल्लाह, तेरा मिलाद मैं क्यों ना मनावा, या रसूल अल्लाह, तेरा मिलाद मैं क्यों ना मनावा, या रसूल अल्लाह, तेरा खावा मैं तेरे गीत गावा, या रसूल अल्लाह, तेरा खावा मैं तेरे गीत गावा, या रसूल अल्लाह, तेरा मिलाद मैं क्यों ना मनावा, या रसूल अल्लाह, तेरा मिलाद मैं क्यों ना मनावा, या रसूल अल्लाह। नाज़रीन, हलवा हमारी एक शानदार रिवायत है जो आज भी पूरी आब और ताब से दरख्शा है। यूं तो आपने त्योहारात पर बेसन के बने कई मजेदार हलवे खाए होंगे, लेकिन हमारा आज का बेसनी हलवा आप कब तक खाए तमाम हलवों पर इंशाअल्लाह बाजी रह जाएगा। आजमाइश शर्त है। तो हमारी आज की दूसरी रेसिपी है बेसनी हलवा। इसके लिए अज्जा दरकार है बेसन, खसखस, चीनी, दही, मिल्क पाउडर, बादाम, सफेद इलायची, कुकिंग ऑयल। आइए नाज़रीन, बेसनी हलवे की तरकीब करते हैं। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। सबसे पहले चौथाई कप कुकिंग ऑयल लेकर फ्राई पैन में गरम करेंगे। मैं तेरे गीत गावा, या रसूल अल्लाह, तेरा खावा मैं तेरे गीत गावा, या रसूल अल्लाह, तेरा मिलाद मैं क्यों ना मनावा। या नाज़रीन, आग गर्म होने पर आग को धीमे करेंगे। और इसमें 100 ग्राम बेसन शामिल करेंगे। और 4 टेबल स्पून खसखस शामिल करेंगे। तेरा मिलाद मैं क्यों ना मनावा, या रसूल अल्लाह। नाज़रीन, इसे इतना भूनेंगे कि बेसन की खुशबू जाहिर हो जाए। खावा
میں تیرے گیت گاواں یا رسول اللہ تیرا کھاواں میں تیرے گیت گاواں یا رسول اللہ تیرا میلاد میں کیوں نہ مناواں یا رسول اللہ تیرا میلاد میں کیوں نہ مناواں یا رسول اللہ تیرا کھاواں میں تیرے. اور ناظرین اس بات کا خیال کریں گے کہ کسی قسم کی گٹھلی نہ بننے پائے اور نہ ہی آپ کا ہاتھ رکنا چاہیے. میلاد میں کیوں نہ مناواں یا رسول اللہ تیرا میلاد میں کیوں نہ مناواں یا رسول اللہ. ناظرین اٹھتی ہوئی خوشبو بتا رہی ہے کہ بیسن تیار ہے اور اس کی رنگت کی تبدیلی بھی ظاہر کر رہی ہے کہ بیسن بھن کر مکمل تیار ہے. اب اس میں ہم مزید شامل کریں گے ایک پاؤ دہی. رسول اللہ تیرا کھاواں میں تیرے گیت گاواں یا رسول اللہ اور اسے خوب اچھی طرح ملائیں گے. مناواں یا رسول اللہ تیرا میلاد میں کیوں نہ مناواں یا رسول اللہ. مزید اس میں دو ٹیبل سپون دودھ کا پاؤڈر شامل کریں گے اور تین سے چار الائچی کے دانے اور چھ ٹیبل سپون چینی. رسول اللہ تیرا کھاواں تیرے گیت گاواں یا رسول اللہ تیرا کھاواں تیرے گیت گاواں یا رسول اللہ تیرا میلاد میں کیوں نہ مناواں یا رسول اللہ تیرا میلاد میں کیوں نہ مناواں یا رسول اللہ. تھوڑے سے کٹے ہوئے بادام بھی شامل کریں گے اور اسے خوب ملاتے ہوئے ہلکی آج پر دیر تک پکاتے رہیں. ناظرین حلوہ تیار ہے. رسول اللہ تیرا کھاواں اسے اب دشا اٹھ کرتے ہیں. گیت گاواں یا رسول اللہ تیرا کھاواں تیرے گیت گاواں یا رسول اللہ تیرا میلاد میں کیوں نہ مناواں یا رسول اللہ تیرا میلاد میں کیوں. ناظرین ساتھ ہی خوبصورتی کے لیے ہم اسے سانچوں میں ڈالیں گے. تیرا کھاواں میں تیرے گیت گاواں یا رسول اللہ تیرا کھاواں میں تیرے گیت گاواں یا رسول اللہ تیرا میلاد میں کیوں نہ مناواں یا رسول اللہ تیرا میلاد میں کیوں نہ مناواں. ناظرین سانسوں میں ڈھالنے کا فائدہ یہ بھی ہے کہ ہم اسے مرتبان میں رکھ کر ایک لمبے عرصے تک استعمال کر سکتے ہیں. رسول اللہ تیرا کھاواں تیرے گیت گاواں یا رسول اللہ تیرا میلاد میں کیوں نہ مناواں یا رسول اللہ تیرا میلاد میں کیوں نہ مناواں یا رسول اللہ. تیرا کھاواں میں تیرے گیت گاواں یا رسول اللہ تیرا کھاواں میں تیرے گیت گاواں یا رسول اللہ تیرا میلاد میں کیوں نہ مناواں یا رسول اللہ تیرا میلاد میں کیوں نہ مناواں. ناظرین مزید خوبصورتی اور ذائقے کے لیے کٹے بادام اس کے اوپر رکھ دیں گے. یا رسول
رسول اللہ تیرا خاواں میں تیرے گیت گاواں یا رسول اللہ تیرا میلاد میں کیوں نہ مناواں یا تو لیجیے ناظرین کرسپی کھٹا میٹھا اپنی نوعیت کا انوکھا دیسی حلوہ تیار ہے میلاد میں کیوں نہ مناوا یا رسول اللہ تیرا کھاوا میں تیرے گیت گاوا یا رسول اللہ تیرا کھاوا میں تیرے گیت گاوا یا رسول اللہ تیرا میلاد میں کیوں نہ مناوا یا رسول اللہ تیرا میلاد میں کیوں نہ مناوا یا رسول اللہ تیرا کھاوا میں تیرے گیت گاوا یا رسول اللہ تیرا کھاوا میں تیرے گیت گاوا یا رسول اللہ تیرا میلاد میں کیوں نہ مناوا یا رسول اللہ تیرا میلاد میں کیوں نہ مناوا یا رسول اللہ اور ناظرین ہماری آج کی تیسری ریسیپی ہے چنا مائنیز اس کے لیے اجزاء درکار ہے سفید چنا انڈا میٹھی سرکہ کھیرا ہری پیاز کالی مرچ پاؤڈر شوگر پاؤڈر کوکنگ آئل اور نمک. آئیے چنا مائنیز کی ترکیب کرتے ہیں. بسم اللہ الرحمن الرحیم. فیضان سنت میں امیر اہل سنت دامر برکاتہم عالیہ تحریر فرماتے ہیں کہ یا واجدو جو کوئی کھانا کھاتے وقت ہر لقمے پر پڑھ لے گا تو انشاءاللہ وہ کھانا اس کے لیے پیٹ میں نور ہوگا اور بیماری دور ہوگی. تو ناظرین اگر ہم اس عمل کو اپنی عادت بنا لیں تو ذرا سوچیں ہمیں کتنا فائدہ ہوگا کہ کھانا بھی ہو گیا نور بھی مل گیا اور بیماری بھی دور. سبحان اللہ. تو آئیے ریسیپی کی ترکیب کرتے ہیں. ناظرین ہم سب سے پہلے مائنیز کی ترکیب کریں گے. مائنیز آپ بازار سے خریدتے رہتے ہیں لیکن آج ہم اپنی مائنیز خود تیار کریں گے. اس کے لیے سب سے پہلے ایک عدد انڈا درکار ہے. اسے ہم ایک عدد انڈے کو جو ہے سب سے پہلے شامل کریں گے گرینڈر میں. ایک ٹیبل اسپون سرکہ شامل کریں گے. ایک چٹکی نمک. ناظرین مائنیز بنانا بظاہر بہت ہی آسان ہے مگر یہ کام حاضر دماغی کا ہے کہ جب ہم اسے مشین کو چلائیں گے تو احتیاط رکھیں گے کہ آئل جو ہے ہمیں ایک کپ اس میں شامل کرنا ہے لیکن اس آئل کو شامل کرنے کا وقت جو ہے وہ تھوڑا طویل ہوگا کہ ہم اسے تھوڑا تھوڑا اس میں ٹپکاتے رہیں گے. میں تیرے گیت گاوا یا رسول اللہ تیرا میں تیرے گیت گاوا یا رسول اللہ تیرا میلاد میں کیوں نہ مناوا یا رسول اللہ تیرا میلاد میں کیوں نہ مناوا یا رسول اللہ تیرا کھاوا میں تیرے گیت گاوا یا رسول اللہ تیرا کھاوا میں تیرے گیت گاوا یا رسول اللہ تیرا میلاد میں کیوں نہ مناوا یا رسول اللہ تیرا میلاد.
عوام تیرے گیت گایا رسول اللہ تیرا سماورین آخری اس پہ ایک ٹیبل اسپون شوگر پاؤڈر شامل کریں گے اور اسے ایک مرتبہ تھوڑا سا مکس کریں گے. ناظرین شاندار مجلس تیار ہے. میلاد میں کیوں نہ مناوا یا رسول اللہ تیرا میلاد میں کیوں نہ مناوا یا رسول اللہ. اور اب ہم ترکیب کرتے ہیں بریڈ اسپریڈ کی. اس کے لیے 100 گرام ابلے ہوئے سفید چنے سب سے پہلے ہم شامل کریں گے بلینڈر میں. آدھا ہری کٹی ہری پیاز, نمک حسب ضرورت, ایک ٹیبل اسپون شوگر پاؤڈر, ایک ٹیبل اسپون فروٹی سرکہ, آدھا ٹی اسپون کالی مرچ پاؤڈر اور آدھا کپ اس میں مائنیز شامل کریں گے. تیرا کھاوا میں تیرے گیت گاوا یا رسول اللہ تیرا کھاوا میں تیرے گیت گاوا یا رسول اللہ تیرا میلاد میں کیوں نہ مناوا یا رسول اللہ تیرا میلاد میں کیوں نہ مناوا یا رسول اللہ تیرا کھاوا میں تیرے گیت گاوا یا رسول اللہ تیرا کھاوا میں تیرے گیت گاوا یا رسول اللہ تیرا میلاد میں کیوں نہ مناوا یا رسول اللہ تیرا میلاد میں کیوں نہ مناوا یا رسول اللہ. ناظرین اسے ہم بلینڈ کریں گے. عوام تیرے گیت گاواں یا رسول اللہ تیرا میلاد میں کیوں نہ مناوا یا رسول اللہ تیرا میلاد میں کیوں نہ مناوا یا رسول اللہ تیرا کھاواں تیرے گیت گاواں یا رسول اللہ تیرا کھاواں تیرے گیت گاواں یا رسول اللہ تیرا میلاد میں کیوں نہ مناوا یا رسول اللہ تیرا میلاد میں کیوں نہ مناوا یا رسول اللہ. ناظرین کیونکہ اس وقت ہم چنا بریڈ اسپریڈ تیار کی ہے لہذا ہم نے مائنیز میں سفید چنا شامل کیا, لیکن بالکل اسی طرح ہم مائنیز تیار کر کے اس میں ابلی ہوئی چکن ادرک کے ساتھ یعنی چکن بریڈ اسپریڈ یا بھاپ پر پکی مچھلی اور ادرک شامل کر کے فش بریڈ اسپریڈ بھی تیار کر سکتے. ناظرین آخری میں آدھا کٹا ہوا کھیرا اس میں شامل کریں گے. اور اسے اس میں ملائیں گے. یا
رسول اللہ تیرا کام تیرے گیت گاواں یا رسول اللہ تیرا کام تیرے گیت گاواں یا رسول سبحان اللہ. لیجیے ناظرین خوش مزہ ٹھنڈا ٹھنڈا ہلکی ہلکی بھوک میں بہترین انتخاب چنا مائیس تیار ہے. تیرے گیت گاواں یا رسول اللہ تیرا کام تیرے گیت گاواں یا رسول اللہ تیرا میلاد میں کیوں نہ مناواں یا رسول اللہ تیرا میلاد میں کیوں نہ مناواں یا رسول اللہ. ناظرین بریڈ پر لگائیں اور بھوک مٹائیں. تیرا کھاواں میں تیرے گیت گاواں یا رسول اللہ تیرا کھاواں میں تیرے گیت گاواں یا رسول اللہ تیرا میلاد میں کیوں نہ مناواں یا رسول اللہ تیرا میلاد میں کیوں نہ مناواں یا رسول اللہ تیرا کھاواں میں تیرے گیت گاواں یا رسول اللہ تیرا کام تیرے گیت گاواں یا رسول اللہ تیرا میلاد میں کیوں نہ مناواں یا رسول اللہ تیرا میلاد میں کیوں نہ مناواں یا رسول اللہ. تیرا کھاواں میں تیرے گیت گاواں یا رسول اللہ تیرا کھاواں میں تیرے گیت گاواں یا رسول اللہ تیرا میلاد میں کیوں نہ مناواں یا رسول اللہ تیرا میلاد میں کیوں نہ مناواں یا رسول اللہ تیرا کھاواں میں تیرے گیت گاواں یا رسول اللہ تیرا کام تیرے گیت گاواں یا رسول اللہ تیرا میلاد میں کیوں نہ مناواں یا رسول اللہ تیرا میلاد میں کیوں نہ مناواں یا رسول اللہ. مدنی چینل کے ناظرین اجازت چاہتے اس امید کے ساتھ کہ اللہ قریب کی نعمتوں کا شکر ادا کرنے کے ساتھ رب کائنات کی نعمتوں پر غور و فکر بھی کرتے رہیں گے جو قرآن کریم کی بھی دعوت فکر ہے اور انبیاء علیہ الصلوۃ والسلام کی سنت بھی. انشاءاللہ اگلے سلسلے میں پھر ملاقات ہوگی. مدنی چینل دیکھتے رہیے اور علم و ایمان میں اضافہ کرتے رہیے. صلوا علی الحبیب صلی اللہ علی محمد. نت نئی پکانے کی ترقی پر مبنی مدنی سلسلہ آپ کا دسترخوان.